گزر ہو بے اگر سوئے حرم باد صبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم پہنچا سلام اس روضے پر باہیں نبی محترم سبحان اللہ سبحان اللہ سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم روئے سبحان اللہ سبحان اللہ حسین شمس دہا رخسار ہو بدر تجا وہ ذات جو نور الہدا کفی دست ہے بحر کرم سبحان اللہ سبحان اللہ سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم قرآن میں برہان ہے منسوخ سب ادیان ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کل بولو گے ارے کل بولو گے اللہ کی پاکی بیان کرنے میں اپنی زبان کو مجبور ہو ان سے پوچھو جنہوں نے پورا گھر کا گھر قربان کیا کربلا کے لیے آپ بول بھی نہیں سکتے قرآن میں ہی برہان ہے منسوخ سب ادیان ہے احکام جب اس کے ملے سارے صحیفے کل قدم باد صبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم ہم آپ سے رخصت ہوئے اپنے کلے دے شکم ہوئے بہت بہت سبحان اللہ ویڈیو بنانے والے میری ایک بات سن لو پھر جی بھر کے بنا لو میں اجازت دے رہا ہوں کل پروردگار جب فرمائے گا تم نے بنایا اس میں روح ڈالو تو کیا کرو گے بولو یہ بنانا بہت آسان ہے اس کا جواب دینا مشکل پڑ جائے کل میدان میں سر میری طرف سے اجازت نہیں ہے جرم کے سزا کے تم خود ذمہ دار اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو سارے قواعد سغائر کو معاف فرمائے ان کی ساری پریشانیاں دور فرمائے اللہ تعالیٰ ان کی ساری پریشانیاں دور فرمائے اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے اور اس محفل میں دعا ہو رہی ہے فرشتے بھی آمین کہہ رہے ہیں آئے خیال میں دعا سے لوگ بھاگتے ہیں دعا نہیں کراتے دعا بلاؤں کو ٹال دیتی ہے ایک بار کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ اب امام صاحب تھوڑا صبر سے لے لیجئے کام تھوڑا صبر سے کام لے لیجئے کل نفس ذائقۃ الموت ہمیں بھی مرنا ہے آپ کو بھی مرنا ہے موت نے چپکے سے آ کر کچھ کہا سنو موت نے چپکے سے آ کر کچھ کہا زندگی خاموش ہو کر رہ گئی کچھ اور مچاتا ہے وقت معلوم اگر ہو تو سنبھل جائے کوئی وقت معلوم اگر ہو تو سنبھل جائے کوئی کیا قیامت ہے جو چپکے سے قضا آتی ہے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے ایک بار کہہ دو یا رسول اللہ ہم آپ سے رخصت ہوئے
اپنے کلیجے شک ہوئے ہم آپ سے رخصت ہوئے اپنے کلیجے شک ہوئے تم خوش رہو اے ساکن شہر نبی محترم سبحان اللہ باد صبا تیرا گزر ہوے اگر سوئے حرم یا رحمت للعالمین یا شفیع نہیں بولو بڑے مضبوط ہو یار تم فاقی خان صاحب کہ جب خان صاحب رگ پہ چڑھتا ہے تب بولتا ہے ویسا ہی بولتا ہے ارے میرے بھائی اس میں نیکیوں میں اضافہ کر لو گناہوں کو نکال دو نامہ عمل سے اور ایک ہی راستہ ہے سبحان اللہ یا رحمت للعالمین ہاں یا شفیع المذنبین رکھ لاج تو یا ملحدی ایسا ہی بے جود و کرم سبحان اللہ سبحان اللہ باد صبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم یا رحمت للعالمین یہ تیرا زین ارے اب تو بولو یا رحمت للعالمین یہ تیرا زین العابدین محبوس قوم ظالمین فریاد جد محترم سبحان اللہ سبحان اللہ سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم اور پوتے کی بارگاہ سے اٹھا کے دادا کی بارگاہ میں لکھ چل رہا ہوں چلیں گے کون ہے ان کے دادا جنہوں نے یہ ابھی نعت میں نے پڑھی ہے ان کے دادا کون ہیں حضرت مولا علی کون ہیں اور بولو گے نہیں حضرت مولا علی اتنے مضبوط تو کمزور ہم نے کہیں ہیں دیکھیں جتنے کمزور آپ خان صاحبوں کی بات تو یہ ہے آپ کا ایک ضلع ہے آنا گجرات میں گجرات کا بھی گئے ہیں گجرات کا ایک ضلع ہے آنند اس کا قصبہ ہے پیٹ لاد وہ ٹوٹل آبادی پٹھانوں کی ہے ہماری ضلع ہے بتاؤ کون سا ضلع ہے آپ کو معلوم ہے ہمیں معلوم ہے بتائیں گے غازی پورا پورا پٹھانوں کا ہے وہاں 500 بیگھے زمین لیکن بیچ پیدا نہیں ہوتا زمین کو کیوں نہیں ہوتا سب سروس میں بوئے کاموں سے ایسا نہیں کمزور مزدور ہے وہ سب کوئی آرمی میں ہے کوئی افیم کے ڈپارٹمنٹ میں ہے کوئی کہیں ہے کوئی زمین سب پر ہے وہ بھی خان صاحب ہے اور ایک آپ خان صاحب اتنے کمزور خان صاحب جو بولنے کو بھی تیار نہیں ہے اب دیکھتا ہوں بولیں گے ابھی بولیں گے انشاءاللہ میرا دعویٰ ہے بولیں گے میں ایک ایسی منقبت پڑھنے جا رہا ہوں ساری دنیا کے بچے پیدا ہوئے کعبے سے باہر ساری دنیا کے بچے پیدا ہوئے ہوتے رہیں گے ایک ذات ایسی ہے جو کعبے کے اندر تشریف لائی ہے بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ کعبے کے اندر پیدا ہوئے حضرت مولا علی ابھی بچوں نے مجھ سے کہا کہ وہ پڑھ دیجئے خط آیا ہے ان کے بیٹے کا ان کے والد کا خط آیا ہے کہ ان کی منقبت بھی پڑھ دیجئے گا میں پڑھتا ہوں اور ادھر سے حسان صاحب نے اشارہ کیا اس سے پڑھ کے میں ہٹ جاؤں گا ورنہ میں تو ہول سیلر ہوں جب میرے پاس مائک آ جائے تو 2 گھنٹے سے پہلے نہیں چھوڑتا اور ابھی کہہ رہے 4 بجے تک پڑھیے ابھی کچھ لوگ کہہ رہے تھے لیکن میں کہتا ہوں اپنے وعدے ہردوانی میں اس لیے بلاتے ہیں ہمارے برابر اتنی دیر تک وہ ٹکی نہیں پاتا مائک یہ بھی تو بات ہے جس کے ہاتھوں میں ہے